انہوں نے اسباق پڑھنے وہ میرے ساتھ پڑھنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی محمد و آلہ و عترته و عترته بے عداد کل ما علوم اللہ کا استغفر اللہ الذیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا هو هادي رب لا تذر آل الارض قوما ظالمين. یہ سب کیا رضول بجی مبارک کے اسواق ہیں آپ لوگوں تک پہنچائیں. ایک ہفتہ آپ پڑھیں اس کو سات دن باقاعدہ نماز کی باقاعدگی کے ساتھ, حرام کو حرام سمجھ کے حلال کو حلال سمجھ کے. اللہ پاک نے آپ کو شعور دیا ہے, آپ کو پتہ ہے کیا حرام ہے اور کیا حلال ہے. آپ یہ پڑھیں, اگر آپ کو اس سے کوئی فائدہ ملتا ہے, روح کو سکون ملتا ہے, قلب کو سکون ملتا ہے تو پڑھتے رہیں, نہ ملے تو بے شک چھوڑ دیں. ہم نے کسی کو باندھا ہوا نہیں ہے. یہ حضور بابا جی مبارک کا طریقہ کار ہے. آپ کوشش کریں, اگر آپ کے دل میں کوئی طلب کوئی تمنا کوئی خواہش ہے, اس کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں, آزمائش کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں اور محبت کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں. میرے خیال میں اگر اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے آپ پڑھیں گے آپ کی ساری باتیں بھی پوری ہوگی, خدا اور اس کا رسول بھی راضی ہوگا, حضور بابا جی کی نیک نظر بھی ملے گی, وہ بھی راضی ہوگی. اس گھر پہ جو لوگ تجارت کے لیے آتے ہیں ان کے ساتھ تجارت کی جاتی ہے, جو محبت کے لیے آتے ہیں ان کے ساتھ محبت کی جاتی ہے. کوشش کریں کہ آپ بابا جی کے ساتھ محبت کرنے والے بنیں. اگر آپ کو محبت نہ ملے تو بے شک آپ یہ در چھوڑ جائیں. بہت سارے لوگ ہیں, بہت سارے سلسلے ہیں, سب برحق ہیں, آپ کہیں اور چلے جائیں, ہمیں کسی سے کوئی گلہ نہیں ہے. لیکن اگر جب آپ محبت کریں گے پھر محبت نہ ملے پھر آپ چھوڑیں. ٹھیک ہے, آپ کوشش کریں, یہ پڑھیں صحیح غیرت کے ساتھ اور محبت کے ساتھ کہ اللہ اور اس کا رسول اس سے راضی اور خوش ہوتے ہیں. انشاءاللہ اللہ اور اس کا رسول بھی راضی ہوں گے اور سرکار کی نیک نظر بھی ہوگی. بے شمار حدیثیں ہیں پاک درود پاک کے فضائل میں. قرآن پاک کے اندر ایک آیت بھی ہے, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بے شک میں اور میرے فرشتے درود و سلام بھیجتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اے ایمان والو آپ بھی درود و سلام بھیجو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. یہ اللہ جل مجدہ جل شانہ کا حکم ہے. اور اسی طرح بے شمار کم و بیش بہتر حدیثیں. حضور بابر بھائی صاحب فرمایا کرتے تھے, درود آل محمد میں یہ فضیلت ہے کہ لا شریک بھی اس میں شریک ہو جاتا ہے. بہتر حدیثیں ہیں کم و بیش. ایک حدیث اس طرح سے ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں دو انگلیاں اس طرح فرمائی کہ جو اس دنیا میں اس جہان میں کثرت سے مجھ پہ درود پاک پڑے گا حشر کے میدان میں وہ میرے اتنے قریب, حشر کے میدان میں وہ میرے اتنے قریب ہو. تو یہ اندازہ کریں کہ اگر اس دنیا میں اس دنیا کے اندر اگر آپ کا کسی اپروچ کسی منسٹر کسی بڑے کے ساتھ تعلق تو لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں کہ یار یہ بڑے منسٹر کے ساتھ بڑی عزت ہے, اس کے بڑے بندے بڑی عزت والا بندہ. وہاں 124,000 پیغمبروں کا حشر ہوگا, 124,000 پیغمبر کھڑے ہوں گے, ان کی امتیں کھڑی ہوں گی. تبھی بات کر اندر خواجہ کتنی ہستیاں
وہ حشر صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی عظمت ہے. اس حشر میں اگر آپ لوگ یا مجھ میں سے یا آپ میں سے کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے قریب ہوگا تو کتنا خوش نصیب ہوگا. 124,000 پیغمبر بھی رش کریں، 124,000 پیغمبروں کی امتیں بھی کھڑی ہوئی، کیا آپ کی وہ عزت نہیں ہوگی؟ میرے خیال میں خدا کی قسم، میرے ایمان کے مطابق سب سے بڑی عزت آپ کی ہوئی ہے کہ اگر عشر میں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی پیارے کے قریب کھڑے ہو تو یہ بھی بہت بڑی عزت کی بات ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یوں فرمایا کہ وہ سب سے زیادہ قریب ہوگا جو مجھ پہ کثرت سے درود ہے. تو اللہ آپ کو یہاں پر توفیق دیتا ہے، آپ بابا مبارک کے اس در پہ آ کے 5,625,000 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق نصیب کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنی ذات بابرکات کی رضا میں رکھے، ہمارے مرشد کی نیک نظر میں رکھے. بس ایک ضروری عرض یہ ہے کہ کوشش کریں آپ لوگ کہ ٹائم پہ آ جائے. 11 بجے آپ لوگوں کا ختم شروع ہوتا ہے، 11:30 بجے تک آپ لوگ پہنچ جانا چاہیے. آپ کی پوری یہاں ایک ویڈیو ہوتی ہے، یہ ویڈیو نہیں، اس کے علاوہ بھی آپ ایک کیمرہ لگے، آپ گھر سے نکلتے ہیں، ختم میں آتے ہیں، واپس سے آتے ہیں، یہ ساری ریکارڈنگ ہوتی ہے. یہ آپ کے رائٹ اور لیفٹ بیٹھے ہوئے یہ دیکھ رہے ہیں، ایک ایک آپ کی حرکت کم از کم 1 دن پورے مہینے میں صرف ایک تھوڑی اتنی غیرت ہو کہ جب صبح آپ اٹھیں صرف ختم کی نیت کر کے گھر سے نکلیں، دائیں بائیں رائٹ لیفٹ، آپ سمجھ رہے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں. مجھے معلوم ہے اس عمر میں بہت ساری اور بھی چیزیں آپ کو اپنی طرف کھینچتی ہیں، نادانی کی عمر ہے، جوانی کی عمر ہے، لیکن اسی عمر میں در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، جب آپ اللہ اس کے رسول کے نام پر غیرت کریں گے، جب آپ بابا اور غریب النواز مبارک کے نام پہ غیرت کریں گے، خدا کی قسم وہ آپ کی لاج رکھیں. آپ کوشش کریں کہ آپ 11:30 کم از کم آؤ. 11 بجے آپ کا ختم شروع ہوتا ہے، 11:30 سے زیادہ دیر نہ. مجھے یہ دوبارہ نہ کہنا پڑے، یہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہو. یہ پہلی خوراک لیں آپ ختم کے لیے آتے ہیں، آپ یہاں سے رضا حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں تو بالکل رائٹ ہے. آپ لوگوں نے کبھی کسی بزرگ کا، کسی درویش کا یا جس نے کچھ حاصل کیا ہو اس کا کوئی قصہ نہیں پڑا، ان لوگوں نے اپنی زندگی دی ہے، اپنی ساری طاقتیں دی ہیں، پھر ان کو کچھ سوچا، وہ بھی ذرہ. آپ لوگ ایک دن ایک مہینے میں 2 گھنٹے نہیں لے سکتے، وہ بھی ٹائم کے بغیر. ہر چیز کا ایک ٹائم ہوتا ہے. اگر ختم کا ٹائم جو ہے آپ شام تک لے جائیں، آپ کی مرضی سے چلے تو اس طرح نہیں ہوگا، یہ اس کی مرضی سے چلتا ہے. خدا کی قسم یہ لفظ یاد رکھنا، آپ لوگ نہیں سنبھال سکتے، آپ لوگ نہیں آ سکتے، آپ لوگوں سے یہ نہیں ہوتا تو یہ تاج کسی اور کے سر پہ رکھ دے گا. اس کا نام بابر بادشاہ، یہ بڑا غیرتی مرشد ہے. اللہ آپ لوگوں کو استقامت عطا کرے. بچے کا بولا تو رب العالمین.